अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे विच इज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या पाकिस्तान की अदालत आलिया। हर वफाकी मुल्क के अंदर एक सबसे बड़ी अदालत बनाई जाती है जो उस मुल्क के वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर वाक़ होती है। 1973 के आइन के मुताबिक पाकिस्तान भी एक वफाकी मुल्क है और इसके वफाक की एक आला तरीन अदालत पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कायम है और इस आला अदालत का नाम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। मुल्क के अंदर जितनी भी छोटी और बड़ी अदालतें हैं, इस अदालत को सुप्रीम कोर्ट को उन तमाम अदालतों पर बरतरी हासिल है। इसका जो मेन ऑफिस, हेड ऑफिस या इसका ऑफिस नहीं इसको कह सकते, इसको आप कह सकते हैं इसका जो इसकी जो बिल्डिंग है अदालत आलिया की सुप्रीम कोर्ट की, वो इस्लामाबाद में है, लेकिन ये अपने ज़ेली बेंच दीगर शहरों में भी कायम करती है, जिस तरह के कराची में है और कोयटा में है और पेशावर में भी है। और यानी हर सूबे के अंदर इसका एक ज़ेली बेंच भी कायम है। उसके बाद इसकी जो तश्कील है वो कैसे होती है, सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनको कैसे उनका तकर्रुर होता है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक जो सबसे सीनियर मोस्ट जज होता है उसको चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है और सुप्रीम कोर्ट चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ कुछ और जजेस पर मुश्तमिल होती है और इनकी कुल तादाद का तयन आइन में नहीं है, बल्कि मुल्क के हालात के मुताबिक पार्लियामेंट करती है। और मुल्क के हालात का मतलब ये है कि अगर पार्लियामेंट ये महसूस करती है कि कोर्ट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा वर्कलोड है तो वो जजेस की तादाद को बढ़ा देती है, और अगर वर्कलोड ज़्यादा ना हो उस कोर्ट के ऊपर तो जो पार्लियामेंट उसकी तादाद काम के मुताबिक, वर्कलोड के मुताबिक जजेस की तादाद कम रखती है। यानी ये ओवरऑल पार्लियामेंट की अपनी मर्ज़ी पर है कि वो वर्कलोड देखते हुए या मुल्क के हालात देखते हुए जजेस की तादाद बढ़ा या कम कर सकती है। और जब तक पार्लियामेंट ऐसा नहीं करती तो सदर के पास ये इख्तियार होता है कि वो जजेस की तादाद का तयन करें। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का जज बनने की लिए क्या क्वालिफ़िकेशन या अहलियत होती है। सबसे पहली और ज़रूरी चीज़ ये है कि वो पाकिस्तान का शहरी हो और वो 5 साल तक किसी हाई कोर्ट का जज रह चुका हो, और यानी चारों सूबों में से किसी भी सूबे की हाई कोर्ट का जज वो 5 साल तक रह चुका हो, और अगर उसने जज की हैसियत से काम नहीं किया तो एडवोकेट की हैसियत से 15 साल तक उसके पास एक्सपीरियंस हो कि उसने किसी भी हाई कोर्ट के अंदर बतौर एडवोकेट 15 साल तक काम किया हो। सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ़ जस्टिस है और जजेस हैं, इनका तकर्रुर पार्लिमानी कमेटी जो कि पार्लियामेंट में से होती है, और इसमें पार्लियामेंट के मेंबर्स यानी सेनेट और कौमी असम्बली के मेंबर्स शामिल होते हैं, और उसके साथ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल, जिसको आला अदालती कौंसिल भी कहते हैं, वो करती है। वो इनके तकर्रुर की सिफारिश करती है और हतमी मंजूरी सदर देता है। यानी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए एक ख़ास क्वालिफ़िकेशन होती है कि वो हाई कोर्ट के जज रह चुके हों या सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट की हैसियत से काम कर चुके हों, यानी कानून दान हो बेसिकली, और उसके साथ पाकिस्तान के शहरी हों। और फिर इन जो भी इसकी क्वालिफ़ाई कर रहे होते हैं, उन मेंबर्स में से सिलेक्शन जो होती है वो फिर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल करती है और पार्लिमानी कमेटी करती है। इसी तरह यानी ये जजेस का तकर्रुर इंतज़ामिया या हुकूमत नहीं करती, और ना ही इनको हटाने का इख्तियार इनके पास होता है। अगर किसी जज को उसके ओहदे से हटाना हो, जैसे वो किसी ज़हनी या जिस्मानी तौर पर वो माज़ूर हो गया हो, वो आइन की ख़िलाफ़ वर्जी करे, या वो कोई करप्शन करे, या कोई अपने ओहदे का नाजायज़ इस्तेमाल करे, या ऐसी कोई उससे कोई गलती सरज़द हो गई हो जो उसके ओहदे के वक़ार में कमी लाती हो, तो ऐसी सूरत में आला अदालती कौंसिल उसके ख़िलाफ़ तहकीकात करती है, और अगर जज के ऊपर ये तहकीकात की सूरत में जो इल्ज़ामात लगते हैं वो सही साबित हों तो उसको उसके ओहदे से बरतरफ़ कर दिया जाता है। उसके बाद इसके जो टर्म है, इसके मियाद ओहदा ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं वो 65 साल तक अपनी उम्र पर फाइज रहते हैं। वैसे पाकिस्तान में तमाम सरकारी मुलाजमीन की जो रिटायरमेंट की एज है वो 60 साल है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस की उम्र 65 साल है, और उसके बाद इनको रिटायर किया जाता है। और जब ये जो जजेस हैं ये अपना अपना हलफ उठाते हैं तो ये चीफ़ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के सामने अपने ओहदे का हल्फ उठाते हैं, और जो चीफ़ जस्टिस है वो फिर सदर के सामने
چیف جسٹس جو ہے وہ پریویس ہوتا ہے، جو صدر ہوتا ہے اس کے سامنے، جو اس وقت کا صدر ہوگا اس کے سامنے، یا پھر اگر حکومت ہے اور جو صدر پاکستان ہوگا وہ اس سے حلف لے گا چیف جسٹس آف پاکستان سے، جو سپریم کورٹ کا سب سے بڑا جج ہوتا ہے، اور اگر وہ نہیں ہوگا تو جو سابقہ چیف جسٹس ہوگا وہ اس کا حلف لے گا، اور جو باقی عام ججز ہوتے ہیں سپریم کورٹ کے اندر وہ سب چیف جسٹس کے سامنے اپنا عہدے کا حلف اٹھاتے ہیں۔ اس کے بعد اس کا جو ہیڈ کوارٹر ہے آلریڈی میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ اسلام آباد میں ہے، اور اس کے بینچز ہر صوبے کے اندر موجود ہیں، جیسے پنجاب کا لاہور میں، کراچی کا سندھ کا کراچی میں، اور بلوچستان کا کوئٹہ میں، اور KPK کا پشاور میں۔ اگر کام کی زیادتی کی وجہ سے یا کوئی سپریم کورٹ کا جج کسی بیماری کی وجہ سے کسی چھٹی پر ہوتا ہے، کسی رخصت پر ہوتا ہے، لیوز پر ہوتا ہے، چاہے وہ جج ہو یا جو عام جج ہو یا چیف جسٹس ہو، تو ایسی صورت میں صدر پاکستان کسی شخص کو جو ایڈ ہاک جج یا عارضی جج مقرر کر سکتا ہے، اور یہ جو ججز ہوتے ہیں ان کو اس اتنی دیر کے لیے ان کے عہدے پر مقرر کیا جاتا ہے جتنی دیر کے لیے ان کی ضرورت ہوتی ہے، اور اگر جو کورٹ کے اندر مزید ججز کی ضرورت ہو یا کسی جج کی لیو کی وجہ سے کسی کو ایڈ ہاک پہ رکھنا ہو، تو اگر عام ججز کو رکھنا ہو تو وہ سپریم کورٹ کا جج بھی ان کو مقرر کر سکتا ہے۔ اور ان کے بینچز کیسے لگتے ہیں، اس کا بینچ کا مطلب یہ ہے کہ ان کی عدالت کیسے لگتی ہے۔ تو جو عام مقدمات ہیں، جو عام کوئی بھی سویلین مقدمات ہیں، عام شہریوں سے ریلیٹڈ ہیں، تو اس کے لیے سپریم کورٹ کا کوئی بھی ایک جج ایک بینچ لگا کر اس کو، یعنی ایک عدالت کے اندر وہ مقدمہ سنتا ہے اور اس کا فیصلہ دے دیتا ہے۔ لیکن کچھ مقدمات بہت خصوصی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، خاص طور پر بہت اہمیت کے حامل ہونے والے اس طرح کے سیاسی مقدمات ہیں، تو ان کی جو اس کے جو بینچز ہوتے ہیں اس میں زیادہ ججز شامل ہوتے ہیں۔ یہ ڈویژن بینچ بھی ہو سکتے ہیں اور فل بینچ بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ جب جو بینچز ہوتے ہیں ان کا فیصلہ کثرت رائے سے ہوتا ہے۔ کثرت رائے یعنی کہ اگر 5 ججز ہیں تو 5 میں سے 3 جس کے حق میں دیں گے وہ فیصلہ کیا جائے گا۔ جیسے آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی کے جو فاؤنڈر تھے ذوالفقار علی بھٹو، ان کے خلاف بھی ایک مقدمہ تھا، قتل کا مقدمہ تھا، اور ان میں 5 میں سے 3 ججز نے ان کو سزائے موت دی تھی اور 2 نے ان کو باعزت بری کیا تھا، تو اس طرح ان کو سزائے موت دی گئی تھی۔ تو یہ ایک وہ اس کے آپ کے سامنے اگزامپل آ جاتی ہے کہ کس طرح کثرت رائے سے فیصلہ ہوتا ہے، اور اس نوعیت کے اور اس طرح کے جو مقدمات ہیں جو ذرا سیاسی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں ان کا پھر مقدمہ فل بینچ لیتا ہے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ کے ججز کے اوپر ریسٹرکشنز، پابندیاں آتی ہیں۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ جو بھی سپریم کورٹ کا جج بنے گا، جس طرح سے ہم نے گورنمنٹ آفیشلز کے بارے میں دیکھا تھا کہ وہ کسی بھی سرکاری ملازمت یا منافع بخش حکومتی عہدے پر فائز نہیں ہو سکتے، تو جو ججز ہیں وہ بھی کسی منافع بخش عہدے پر فائز نہیں ہو سکتے۔ اس کے علاوہ وہ کسی بھی جو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی انتظامی نوعیت کے کسی سرکاری عہدے پر مقرر نہیں کیا جا سکتا۔ انتظامی نوعیت کے عہدے کون سے ہوتے ہیں؟ جو حکومت اپنی انتظامی سہولیات کے لیے جو مختلف قانون دان ہیں ان کو مقرر کرتی ہے، وہ انتظامی ہوتے ہیں، لیکن چیف الیکشن کمشنر وہ بن سکتے ہیں۔ اب یہاں پر ان کے اوپر یہ پابندی کیوں لگائی جاتی ہے؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ ججز سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنے مقدمات کی سماعت بالکل بغیر کسی دباؤ کے کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ بغیر کسی لالچ کے بھی کریں۔ تو کیا اگر ایک جج 64 یا 65 ایئرس کا ہونے والا ہو اور وہ یہ چاہے کہ اس کے بعد بھی اسے کوئی حکومتی عہدہ مل جائے، تو وہ حکومت کی فیور میں کوئی ایسا فیصلہ نہ دے دے، اس لیے ایسا کیا جاتا ہے کہ پھر ریٹائرمنٹ کے بعد وہ کسی سرکاری عہدے پر دوبارہ مقرر نہیں ہو سکتے، تو یہ ان کے اوپر ایک پابندی لگائی جاتی ہے۔ اور دوسرا، سپریم کورٹ کی آنر کی وجہ سے بھی کیا جاتا ہے کہ وہ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت کے ججز رہے ہیں، تو وہ اب کسی عہدے پر فائز نہ ہوں۔ اس کے بعد ان کے اوپر ایک اور پابندی یہ ہوتی ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد وہ کسی عدالت میں بھی بطور وکیل بھی کام نہیں کر سکتے، اور یہ بھی ان کے آنر میں کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ ایک آنریبل عہدہ ہے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کا جج رہنا یا چیف جسٹس رہنا، اور پھر ان کو کسی عدالت کے اندر کسی اور جج کے سامنے بطور وکیل پیش ہونا ان کی شان کے منافی نہیں سمجھا جاتا، اس لیے ان کے اوپر یہ پابندی لگائی گئی ہے۔
تو یہ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی کوالیفیکیشن، اہلیت، برات وغیرہ ہیں۔ اچھا، اور برات میں ان کو معقول تنخواہ دی جاتی ہے، اور یہ تنخواہ پارلیمنٹ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھاتی بھی رہتی ہے، اور ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو پینشن بھی ملتی ہے، اور ان کو رہائش اور آمد و رفت کی الاؤنسز بھی دیے جاتے ہیں۔ اور وقت کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ پارلیمنٹ بھی اس کے اندر بڑھاتی رہتی ہے، اور صدر بھی خود بھی ان کے جو الاؤنسز وغیرہ ہیں وہ ایئر ٹو ایئر یا 2 سال 3 سال بعد ان کے اندر انکریمنٹ چلتا رہتا ہے۔ یہاں پر پھر ان کے سارے یہ اختیارات و یہ جو ان کی اہلیت اور کوالیفیکیشن ہے یہ کمپلیٹ ہوتا ہے ٹاپک۔